खुदावंद यीशु मसीह के अज़ीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मैं हूँ पास्टर मुनव्वर खुर्शीद। प्रोग्राम कलाम रोशनी में नाज़रीन आपको खुश आमदीद कहते हैं। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं ख़ास तौर पे गुज़श्ता तमाम प्रोग्राम्स के लिए, आपके बड़े अच्छे फ़ीडबैक के लिए। मुख्तलिफ़ तरीक़ों से आप अपना फ़ीडबैक हम तक पहुँचाते हैं, टेलीफोनिक कन्वर्सेशन के ज़रिए, और जब हम मुख्तलिफ़ एरियाज़ में जाते हैं बहुत सारे लोग खुदा का कलाम सीख रहे हैं, सुन रहे हैं। इसके लिए हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। नाज़रीन, आज जिन खुदाम ने हमें ज्वाइन किया है, मुख्तसरन तारुफ इनका आपके साथ करवाते चलें। हमें ज्वाइन किया है पादरी इरशाद जॉन साहब ने, थैंक यू सो मच। और इनके साथ हमें ज्वाइन किया है पादरी सैमुअल बरकत साहब ने, थैंक यू सो मच। नाज़रीन, इससे पहले कि हम आज के मतन की तिलावत करें, मैं रिक्वेस्ट करूँगा पादरी सैमुअल बरकत साहब से प्लीज़ दुआ में रहनुमाई करें। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूहुल कुद्स के नाम में आमीन। आसमानी बाप, हम शुक्रगुजार हैं ज़िंदगी के लिए और ज़िंदगी की तमाम लवाज़मात के लिए जो तू हमें बहम पहुँचाता है। तेरा शुक्रिया अदा करते हैं। और खुदावंद बरकत टीवी के लिए, यहाँ मौजूद उनके सारे अमले के लिए, पादी साहब के लिए, यहाँ मौजूद तेरे खादमों के लिए तेरा शुक्र करते और दुआ करते। खुदावंद हम सबको अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर, जो बात हमारे मुँह से निकले तेरे नाम को जलाल देने का वसीला ठहरे। यीशु मसीह नासरी के नाम में आमीन। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस में से अपनी रहनुमाई के लिए तिलावत करेंगे नए अहदनामे में से मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 15वां बाब और इसकी 6ठी आयत से लेकर 17वीं आयत तक। खुदावंद के ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में यूँ मरकूम है, अगर कोई मुझ में कायम न रहे तो वो डाली की तरह फेंक दिया जाता और सूख जाता है, और लोग उन्हें जमा करके आग में झोंक देते हैं और वो जल जाती हैं। अगर तुम मुझ में कायम रहो और मेरी बातें तुम में कायम रहें तो जो चाहो मांगो वो तुम्हारे लिए हो जाएगा। मेरे बाप का जलाल इसी से होता है कि तुम बहुत सा फल लाओ, जब ही तुम मेरे शागिर्द ठहरोगे। जैसे बाप ने मुझसे मोहब्बत रखी वैसे ही मैंने तुमसे मोहब्बत रखी, तुम मेरी मोहब्बत में कायम रहो। अगर तुम मेरे हुक्मों पर अमल करोगे तो मेरी मोहब्बत में कायम रहोगे, जैसे मैंने अपने बाप के हुक्मों पर अमल किया है और उसकी मोहब्बत में कायम हूँ। मैंने ये बातें इसलिए तुमसे कही हैं कि मेरी खुशी तुम में हो और तुम्हारी खुशी पूरी हो जाए। मेरा हुक्म ये है कि जैसे मैंने तुमसे मोहब्बत रखी तुम भी एक दूसरे से मोहब्बत रखो। इससे ज़्यादा मोहब्बत कोई शख्स नहीं करता कि अपनी जान अपने दोस्तों के लिए दे दे। जो कुछ मैं तुमको हुक्म देता हूँ, अगर तुम उसे करो तो मेरे दोस्त हो। अब से मैं तुम्हें नौकर न कहूँगा, क्योंकि नौकर नहीं जानता कि उसका मालिक क्या करता है, बल्कि तुम्हें मैंने दोस्त कहा है, इसलिए कि जो बातें मैंने अपने बाप से सुनी वो सब तुमको बता दी। तुमने मुझे नहीं चुना बल्कि मैंने तुम्हें चुन लिया और तुमको मुकर्रर किया कि जाकर फल लाओ और तुम्हारा फल कायम रहे, ताकि मेरे नाम से जो कुछ बाप से मांगो वो तुमको दे। मैं तुमको इन बातों का हुक्म इसलिए देता हूँ कि तुम एक दूसरे से मोहब्बत रखो। कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुने जाने पे खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस का ये हिस्सा जो भी हमारे सामने तिलावत किया गया है, गुज़श्ता एपिसोड में भी हम इस पर सीख रहे थे, जान रहे थे। 9वीं आयत तक हमने गुज़श्ता एपिसोड में गौर किया और खुदा के कलाम में से बहुत सारी अमीक सच्चाइयों को जाना सीखा। आज 10वीं आयत से हम इसका आगाज़ करेंगे और गुफ्तगू हम शुरू करेंगे पादरी इरशाद जॉन साहब से। जी पादरी साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाई। यहाँ 10वीं आयत में लिखा है, अगर तुम मेरे हुक्मों पर अमल करोगे तो मेरी मोहब्बत में कायम रहोगे, जैसे मैंने अपने बाप के हुक्मों पर अमल किया है और उसकी मोहब्बत में कायम हूँ। क्या मतलब है इस आयत का? थैंक यू पादी साहब। मैं इसको 2 तरीक़ों से देखता हूँ। एक तो खुदावंद यीशु मसीह यहाँ पर मोहब्बत के इजहार का तरीक़ेकार वज़ा कर रहे हैं, और फिर दूसरा इस अगर के साथ इफ़। बाद वक़ात कलाम मुक़द्दस में इफ़्स एंड बट्स बहुत होते हैं, अगर पस हम क्या करें। तो इस तरीके से एक कंडीशनल खुदावंद यीशु मसीह ने इस मोहब्बत का कहा कि अगर तुम मेरी मोहब्बत का इजहार करना चाहते हो तो उसके लिए ज़रूरी है कि मेरी मोहब्बत में कायम रहो। बात फिर वही आती है कि खुदावंद यीशु मसीह ने अपने पकड़वाए जाने के सारे तासुरात को लेते हुए सारी बातें अपने शागिर्दों को पहुँचाई। फिर ये भी कि जी मैं तुम्हारे साथ
हमेशा नहीं रहूँगा। तो इसलिए इस दुनिया में रहने के लिए तुम्हें मोहब्बत में आगे बढ़ना होगा। और बार बार वो इसलिए इस बात पर जोर दे रहे हैं कि हमें इस मोहब्बत में कायम रहने की ज़रूरत है। अगर हम खुदावंद यीशु मसीह की ज़मीनी ज़िंदगी में देखें तो जब्दी के बेटों की माँ ने भी सिफारिश की कि एक दाईं तरफ और एक बाईं तरफ। तो खुदावंद यीशु मसीह ने उनसे कहा कि जी ठीक है, जो प्याला मैं पीने के हूँ क्या तुम पी सकते हो? उन्होंने बड़ी खुशी से कहा कि जी हाँ, हम पी सकते हैं। लेकिन उन्होंने कहा कि प्याला तुम पी सकते हो, लेकिन दाएं बाएं बैठाना मेरा काम नहीं, वो मेरे बाप का काम है। जो तुम्हारा काम है या मेरा काम है कि मैंने तुमसे वो मोहब्बत रखी जो बाप ने मुझसे मोहब्बत रखी। जैसा मैंने पहले प्रोग्राम में भी बताया कि उसकी मोहब्बत बेलौस है, मुफाद से खाली है। तो इसी तरीके से आजकल के अगर दौर में देखें तो अगर मोहब्बत के भी कई पहलू हमें नजर आएंगे कि उसमें लोगों का मुफाद नजर आएगा कि अगर मैं इससे मोहब्बत रखूंगा, इसके साथ चलूंगा, इसकी बात मानूंगा, मुझे क्या मिलेगा। और फिर जब वो नहीं मिलता तो वो मुखालफत शुरू कर देते हैं। अगर मुझे माफ़ करें आप, हमारी कलीसियाओं में भी ये हाल है कि अगर हम अपने पादी साहब के साथ चलते रहते हैं तो हम बड़े खुश हैं कि पादी साहब हमें आगे लेके आते हैं। ज़रा सा हम उनको इग्नोर करें तो वो कहते हैं जी आप पादी साहब को हमारी ज़रूरत नहीं रही, हम अपनी मिनिस्ट्री स्टार्ट कर लें। तो इस तरीके से भी कई ऐसे लोग हैं। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह का यहाँ पर कहने का जो मकसद है वो मोहब्बत के इजहार में कि हम खुदावंद के हुक्मों की फरमाबरदारी करें। जिस तरह मसीह खुदावंद ने अपनी मिसाल दी कि मैं बाप का फरमाबरदार हूँ, जैसे बाप ने मुझसे मोहब्बत रखी वैसी मोहब्बत मैंने तुमसे रखी है। तो इसलिए मैं ये चाहूँगा कि हम खुदा बाप की फरमाबरदारी करते हुए खुदावंद मसीह की मोहब्बत में कायम रहकर दूसरों के साथ इस मोहब्बत में आगे बढ़ें। क्योंकि मोहब्बत में या मसीह में कायम रहने या शादमान रहने का एक ही तरीका है कि हम उसके साथ पेवस्ता रहें। और किस तरह पेवस्ता रहें, वो मोहब्बत है। क्योंकि जब हम मोहब्बत रखेंगे तो फिर हमें ये यकीन होगा कि खुदावंद हमारे साथ है, हमारी दुआओं को सुनना है। और फिर मसीह खुदावंद का ये नमूना कि जैसे मैंने बाप की फरमाबरदारी की और उसके हुक्मों पर अमल किया है, इसी तरीके से तुम मेरे हुक्मों पर अमल करो और मेरी मोहब्बत में कायम रहो। रिश्ता 13वें बाप में भी हमने सीखा कि अगर आपस में मोहब्बत रखोगे तो इससे सब जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो। और मैं ये समझता हूँ कि लोग जो हैं वो शागिर्द की ज़िंदगी में उस्ताद को देखना चाहते हैं। और मुझे एक वाकया याद है जहाँ एक मसीही भाई ने एक गैर मसीही भाई को न्यू टेस्टमेंट पॉकेट साइज दी कि आप इसको पढ़ो, इसमें आपको बहुत सारी सच्चाइयाँ मिल जाएंगी। तो उस गैर मसीही भाई ने ये कहा कि इससे ज़्यादा यानी इस कलाम से ज़्यादा मैं तुम्हें पढ़ूंगा। कि मैं जो कुछ इसमें लिखा है उसको तुम्हारी ज़िंदगी में देखना चाहता हूँ। अगर वो तुम्हारी ज़िंदगी में नहीं तो मेरा इसको पढ़ने का फ़ायदा नहीं है। तो यही बात कि अगर आपस में मोहब्बत रखोगे तो लोग जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो और तुम मेरी मोहब्बत में कायम रहोगे जैसे मैं बाप की मोहब्बत में कायम हूँ। और मैं समझता हूँ कि कायम रहने से ही मोहब्बत बढ़ेगी, वरना तो फिर डिस्टेंस में दूरियां ही बढ़ती हैं। और वो दूरियां एक वक्त आता है कि जब वो कॉल नहीं करता तो मैं क्यों करूँ, जब वो मेरा हाल नहीं पूछता तो मैं क्यों पूछूं, ये वाली बात हो जाती है। तो इसलिए कनेक्ट रहना जो है मोहब्बत में वो बहुत ज़रूरी है। थैंक यू सो मच। बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें जो खुदा उनके खादिम ने हमारे साथ शेयर की हैं। और जैसे एक बड़ा अच्छा जो वाक़या भी उन्होंने साथ बयान किया है, ऐसा ही एक और मैं खुदा उनके खादिम को सुन रहा था तो उन्होंने कहा कि उस ईमानदार शख्स ने किसी दूसरे को अपने चर्च में आने की दावत दी कि आप हमारे चर्च में आएँ। और बड़ी तारीफ़ें की उन्होंने चर्च की और पादरी साहब की, कलाम की। तो वो जिसको दावत दी जा रही थी वो बंदा बड़ा हैरान और परेशान था कि आप मुझे चर्च आने के लिए दावत दे रहे हैं, इतनी तारीफ़ें कर दी आपने, कितनी देर से आप बोलते जा रहे हैं। तो वो कहता है कि जिस चर्च ने
آپ کی زندگی کو تبدیل نہیں کیا، بدلا نہیں ہے، تو وہ چرچ میرا کیا بگاڑے گا، یا مجھے کیا وہ سنوار دے گا، یا مجھے کیا اس چرچ میں جانے کا فائدہ ہوگا۔ تو اسے بڑی شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا، کیونکہ وہ شخص سٹل چرچ بھی جاتا تھا، اپنے آپ کو ایمانداروں کی فہرست میں بھی شامل، اور شراب بھی پیتا تھا، اور ہر طرح کا جھوٹ، فریب، لالچ اس کی زندگی میں۔ تو اس طرح سے اس دوسرے شخص نے کہا کہ اس چرچ کا کیا فائدہ، پادری صاحب کا کیا فائدہ، کلام کا کیا فائدہ، کہ وہ تیری زندگی آج تک تبدیل نہیں کر سکا، تو اتنے سالوں سے چرچ جا رہا ہے، کلام سن رہا ہے، سیکھ رہا ہے، تو اگر میں جاؤں گا تو میرے ساتھ بھی یہی ہوگا، تو مجھے بغیر جائے ہی اگر میں ایسا ہی ہوں تو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ تو اگر ہماری زندگی سے لوگ، چونکہ کلام بعد میں لوگ پڑھتے ہیں، چرچ بعد میں آتے، سب سے پہلے ہم لوگوں کو نظر آتے دکھائی دیتے ہیں۔ سو اگر ہماری زندگیاں لوگوں کے لیے امپریسو نہیں ہے، یا انہیں متاثر نہیں کرتی ہیں، بابرکت نہیں ہیں، یا ان زندگیوں سے پھل نہیں نظر آتا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ ان کے بھی آنے کا کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ وہ بھی ایسے ہی رہیں گے۔ سو اس لیے بہت ضروری ہے کہ جو مسیحی لوگ ہیں، ایماندار ہیں، ڈسائپلز ہیں، شاگرد ہیں، ان کی زندگیوں سے وہ پھل نظر آنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ اور خداوند یسوع مسیح نے اس آیت میں ایک فارمولا بتایا ہے کہ میں کس طرح قائم رہا ہوں اور تم کس طرح قائم رہ سکتے ہو۔ اگر تم میرے حکموں پر عمل کرو گے تو میری محبت میں قائم رہو، کیونکہ میں نے بھی ایسے ہی کیا ہے۔ میں بھی اپنے باپ کے کلام پر عمل پیرا رہا ہوں، اس کی باتوں کو میں نے اپنی زندگی میں عملی جامہ پہنا ہے، اس لیے میں محبت میں قائم رہا ہوں، اور تم بھی اسی طرح سے کر سکتے ہو۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی پھلدار ہو، مؤثر ہو، بابرکت ہو، محبت ہماری زندگی میں موجود ہو، دوسروں کے لیے یہ بابرکت چیز بنے، تو اس کا فارمولا یہ ہے، یا اس کا حل یہ ہے، طریقہ کار یہ ہے کہ ہم خداوند کے کلام کو اپنی زندگی میں اولین ترجیح دیں، جو کہ بہت دفعہ اگنور کیا جاتا ہے، پڑھنے سے لوگ قاصر ہیں۔ تو اچھا ہے کہ اگر ہم خدا کے کلام کو پڑھیں، اپنی زندگی میں اسے جگہ دیں، اور اپنے خاندانوں کے لیے بابرکت بنیں، دوسرے لوگوں کے لیے بابرکت، اور یہ تبھی پاسبل ہے، ممکن ہے، جب ہم خدا کے کلام پر عمل کریں گے۔ آگے بڑھیں گے اور پادری سیمول برکت صاحب سے جانیں گے۔ جی پادری صاحب، آپ ہماری رہنمائی فرمائیں۔ یہاں پر 11ویں آیت میں لکھا ہے، میں نے یہ باتیں اس لیے تم سے کہی ہیں کہ میری خوشی تم میں ہے اور تمہاری خوشی پوری ہو جائے۔ کیا مطلب ہے اس آیت میں؟ خدا باپ، بیٹے، روح القدس کے نام میں آمین۔ پادری صاحب، اس کا تعلق اس جو مذکورہ بالا آیات ہیں ان کے ساتھ ہے، کیونکہ یہاں آپ دیکھیے اس کی تفصیل میں نے یہ باتیں اس لیے تم سے کہیں۔ کون سی باتیں؟ جو اوپر ہیں، مذکورہ بالا جو باتیں ہیں، وہ میں نے تم سے کہیں، اور کہیں کیا، جیسے پادری صاحب وہ کہہ رہے اگر تم میرے حکموں پر عمل کرو۔ حکم کیا ہے؟ تو اپنے سارے دل، تو اپنی ساری جان، تو اپنی ساری عقل سے خداوند اپنے خدا سے محبت رکھ۔ انہی دو حکموں پر تمام توریت اور انبیاء کے صحیفوں کا مدار ہے۔ اور اگر ہم دیکھیں تو وہ کون سی چیزیں ہیں، تو یہ باب بڑا خوبصورت ہے، یہ جو آپ نے چنا ہے۔ میں آپ کو بھی شکریہ کہتا ہوں، بڑا زبردست آپ نے چنا ہے کہ انگور کا درخت نہیں ہے، یہ کون سا ہے؟ یہ حقیقی ہے، اور اس کے ساتھ پیوستہ رہنے میں برکت ہے، اس سے بچھڑ جانے میں موت ہے، اس کے بچھڑ جانے میں زندگی کا خاتمہ ہے، اس کے ساتھ رہنے میں زندگی قائم اور دائم ہے۔ اور یہاں لکھا ہے اگر تم میرے حکموں پر عمل کرو، کیونکہ یہ اس آیات مبارکہ کا آدھا حصہ اوپر کے ساتھ تعلق ہے، اور جب اوپر کے ساتھ تعلق ہے تو ہم اس تعلق سے اس کو اگر دیکھیں تو یہاں حکموں کی بات کی، اور میں لوگوں کو اس کے ساتھ کہہ رہا تھا، دیکھیے آپ وہاں دیکھیں حکموں میں لکھا ہوا ہے چوتھا حکم کہ تو اپنے باپ اور اپنی ماں کی عزت کرنا۔ اور میں سمجھتا ہوں جیسے کلاس میں بچے جاتے ہیں تو دو کام ان کو ملتے ہیں، ایک کلاس ورک ہے اور ایک ہوم ورک ہے۔ یہ جو ہوم ورک ہے نا، اس پر ہم بڑے کمزور ہیں، اس پر ہمیں کامیاب ہو کے ان حکموں کو پورا کر کے پھر آپ کو عبادت کرنے کی باری ہے۔ آپ کی امی ناراض ہے، آپ کا ابو ناراض ہے، آپ کا بھائی ناراض ہے، اور کلام مقدس میں یہاں تک لکھا ہے کہ اگر تجھے قربان کا پر یاد آ جائے تیرا بھائی تجھ سے ناراض ہے، جا کے صلح کر۔ آپ نے اپنی امی کو ابو کو ناراض کر کے، اور آپ وہاں بہت زور سے گیت گاتے ہیں، بڑی اچھی تالیاں بجاتے ہیں،
بہت اچھا کلام سنو، بہت اچھی بات ہے، یہ ساری باتیں بہت اچھی ہیں، لیکن کلام مقدس کی اس آیت میں پادری صاحب اس میں لکھا ہے میں نے یہ باتیں تم سے اس لیے کہیں. کون سی باتیں؟ وہ ساری کلام کی باتیں جن باتوں سے ہمیں زندگی ملتی ہے کہ ہمیں اکٹھے رہنا ہے، ہمیں اس درخت کے ساتھ پیوستہ رہنا ہے، اور تاکہ اس سے جدا کر سوکھ نہ جائیں، کوئی ہمیں آگ میں نہ ڈال دے، اور ہمیشہ والی آگ سے ہمیں بچنا ہے. اور اس سے بچنے کے لیے اس آیت کا حصہ کہہ رہا ہے کہ پیچھے غور کرو، جو گزشتہ باتیں ہیں اور وہ جو مذکورہ بالا باتیں ہیں ان کے ساتھ اس کو ملاؤ. کہ میں نے یہ باتیں تم سے اس لیے کہیں. کون سی باتیں؟ حکموں کی باتیں کہیں، ساتھ رہنے کی باتیں کہیں، آگ سے بچنے کی بات کہیں، اور آگ سے بچنے کا طریقہ کر. اب ہم اس کے دوسرے حصے پر آتے ہیں. مالک ہے میری خوشی تم میں ہے، میری خوشی تم میں ہے، اور تمہاری خوشی پوری ہو جائے. کیا بات ہے، یہ زبردست بات. جب ہم فلپیوں کے خط میں پڑھتے ہیں 4 باب کی 4 آیت میں، تو وہاں لکھا ہے خوش رہو، اور پھر ساتھ لکھا ہے میں پھر کہتا ہوں خوش رہو. تو یہ خوشی کیا ہے؟ خوشی اور شادمانی. ہم نے یہاں لوگوں کے فنکشنز دیکھے ہیں، پادری صاحب آپ نے آنا ہے دعا میں، اور ہم گراؤنڈ میں سارا انتظام کر رہے ہیں، خدا نے پوتا دیا ہے تو اس کی ہم خوشی منا رہے ہیں. اور افسوس ہوتا ہے وہاں جا کے کہ وہاں کیا کیا چیزیں ہیں جن کو میں بیان نہیں کروں گا، لیکن آپ بھی انڈرسٹینڈ کرتے ہیں، میں بھی. وہ خوشی کرنے کا طریقہ نہیں ہے. جو خوشی آپ کو کلام مقدس سے حاصل ہوتی ہے، جو خوشی آپ کو عبادت میں ہوتی ہے، جو خوشی سجدے میں ہے، اس خوشی کی بات اور ہے، جس میں اس خوشی کو جس میں آپ خداوند کے ساتھ پیوستہ ہیں. ہم ایک عبادت کرتے ہیں جی 25 گھنٹے کی، اس میں ہم صبح 5 بجے اس کو شروع کرتے ہیں اور دوسرے دن 6 بجے اس کو ختم کرتے ہیں. اس میں بہت سارے لوگوں کو بہت ساری برکتیں، اور وہ کہتے ہیں کہ جی یہ برکتیں ہم نے مانگی نہیں. میں نے کہا جی یہ جو دن جا رہے ہیں نا، جن دنوں کی ہم بات کر رہے ہیں، ہم وہاں خداوند یسوع مسیح کو دیکھتے ہیں کہ وہ پہلی بار زندہ ہونے کے بعد جب آئے تو وہاں پر انہوں نے شاگردوں کو جو برکت دی، آتے ہی انہوں نے کہا تمہاری سلامتی، اور دوسری بات ان سے یہ کہہ کر ان پر پھونکا اور ان سے کہا روح القدس لو جن کے گناہ. اب اگر ہم پتہ کریں تو شاگردوں نے مانگی نہیں ہے، لیکن خداوند یسوع مسیح کی خوشی یہ ہے کہ یہ ان کی ضرورت ہے، یہ ان کے پاس ہوگی، اور یہ پھر قوت کے ساتھ نکلیں گے، اور آپ کے سامنے یہ خوشی ہے خداوند کی. اور تمہاری خوشی پوری ہو جائے. ہماری خوشی پوری خداوند کی خوشی میں ہے. خداوند کی خوشی یہ ہے کہ ہم اس کا کام کریں، اس کی بہت ساری بھیڑوں کو جو دور ہو گئیں ان کو اس میں لائیں، انہیں شاگردیت کا پیغام دیں، انہیں خداوند یسوع مسیح کو دیں، اور ان کو دے کر ان کو خداوند کے پاس لائیں. اور خداوند کا کلام کہتا ہے تمہاری خوشی پوری ہو جائے. اور یہ جی خوشیاں جو ہے نا، یہ ملتی ضرور ہیں، پوری نہیں ہوتی. پوری کب ہوتی ہیں؟ جب آپ پر مسا ہوتا ہے، جب آپ خدا کے ساتھ پیوستہ ہوتے ہیں، تبھی پھول نکلتے ہیں، تبھی پھل لگتے ہیں، تبھی ہرے بھرے پتے ہوتے ہیں، اور خوشیاں مکمل رہتی ہیں. اور اس کے لیے ہمیں خداوند کے ساتھ رکھنا، اور جیسے ان اوپر والی آیات میں کہا گیا اگر تم میرے حکموں پر عمل کرو گے تو میری محبت میں قائم رہو گے. اور قائم رہنے کے لیے خداوند سے محبت ضروری ہے. اور محبت کا پیمانہ یہ ہے تو اپنے سارے دل، تو اپنی ساری جان اور اپنی ساری عقل سے خداوند اپنے خدا سے محبت رکھ. کیونکہ اگر تو پوری طرح محبت نہیں کرے گا، اور فرضی طور اتوار والے دن عبادت، اور وہ جیسے سناتے ہوئے کہتے ہیں چرچ کے اندر پریز دا لارڈ، باہر جا کے پریز دا لارڈ، تو اس سے نہیں. بات یہ ہے اندر سے بات ہو، اندر سے عبادت ہو، اور اندر سے عبادت میں آپ کی خوشی پوری رہے. پریز گاڈ، تھینک یو سو مچ. بڑی خوبصورت بابرکت باتیں جو خدا ان کے خادم نے ہمارے ساتھ شیئر کی ہیں. اور یقیناً ایک ایماندار کی خوشی جب وہ خداوند سے پیوست ہے، جڑا ہوا ہے، تو اس میں اس کی خوشی ہے، شادمانی ہے کہ خدا باپ کی مرضی پوری ہو. اور خداوند کی خوشی بھی اس میں ہے کہ ہم خوش رہیں. ہماری خوشی بھی اس میں ہے کہ خداوند کا جلال ہماری زندگیوں سے. یہ ایمانداروں کی بات کی جا رہی ہے، شاگردوں کی بات کی جا رہی ہے، ڈسائپلز کی بات کی جا رہی ہے. یہ نامی مسیحیوں کی بات نہیں کی جا رہی. یاد رکھیں یہ ان لوگوں کی بات نہیں ہے جو اندر سے کچھ ہیں اور باہر سے کچھ ہیں، یا منافق یا ریاکاری
جیسے رویے کے ساتھ جو زندگی گزاری ہے ان کی بات نہیں کی جا رہی، یہ صرف اور صرف ایمانداروں کی جو حقیقی طور پر خداوند کے ساتھ قائم ہیں ان کی بات کی جا رہی ہے۔ ناظرین یہاں پہ وقت ایک بریک کا، لیں گے ایک شارٹ بریک۔ ہمارے ساتھ رہیے، دیکھتے رہیے پروگرام کلام روشنی۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام کلام روشنی۔ بریک پر جانے سے پہلے بڑی خوبصورت بابرکت باتیں جو خدا ان کے خدام ہمارے ساتھ شیئر کر رہے تھے، آگے بڑھیں گے اور پادری ارشاد جان صاحب سے جانیں گے۔ پادری صاحب آپ ہمیں رہنمائی فرمائیں، یہاں 12ویں آیت میں لکھا ہے، میرا حکم یہ ہے کہ جیسے میں نے تم سے محبت رکھی تم بھی ایک دوسرے سے محبت رکھو۔ کیا مطلب ہے صاحب؟ تھینک یو پادری صاحب۔ ونس اگین میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس باب میں محبت کا تذکرہ بار بار کیا جا رہا ہے، اور خداوند یسوع مسیح جانتے ہیں کہ ان کے آسمان پر اٹھائے جانے کے بعد شاگردوں کو کن کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اور شروع میں بھی اگر آپ دیکھیں تو شاگردوں میں ایک اختلاف پیدا ہو گیا۔ وہ اختلاف کیا تھا؟ تم ہم میں سے بڑا کون ہے؟ تو وہاں پر بھی خداوند یسوع مسیح نے محبت کا درس دیا کہ تم میں جو بڑا ہونا چاہے وہ سب کا خادم بنے، اور خادم میں یہ دیکھی جاتی ہے بات کہ وہ ہر ایک کے ساتھ ایک جیسا سلوک کرتا ہے، ایک جیسی خدمت کرتا ہے۔ اور جب محبت کی بات ہے تو پرانے عہد نامے کو اگر ہم پڑھیں تو اس میں احبار کی کتاب کا ایک حوالہ میں پڑھنا چاہوں گا، جہاں پر 19ویں باب کی 18ویں آیت ہے کہ تو انتقام نہ لینا اور نہ اپنی قوم کی نسل سے کینہ رکھنا، بلکہ اپنے ہمسائے سے اپنی مانند محبت کرنا، میں خداوند ہوں۔ اب محبت کا ذکر ہمیں پرانے عہد نامے میں بھی اور پھر 10 احکام میں بھی ذکر ملتا ہے، جہاں پر اپنے پڑوسی سے محبت کرنا ہے، جہاں اس کی چیز کا لالچ نہیں کرنا، جہاں اس کے خلاف جھوٹی گواہی نہیں دینی ہے۔ تو یہاں پر اس کو اور زیادہ مضبوط کرتے ہوئے، یا دوسرے لفظوں میں انگریزی کا لفظ ہے اسٹرونگ کرتے ہوئے، ہمیں آگے بڑھنے کی تلقین کی گئی ہے کہ ہم اس محبت میں ایک دوسرے کی نشوونما، ایک دوسرے کی ترقی، ایک دوسرے کی نگہداشت کے لیے کام کرتے رہیں۔ اور پھر اس محبت میں خداوند یسوع مسیح نے دوبارہ سے اپنا عملی نمونہ دیا ہے کہ جیسے میں نے تم سے محبت رکھی ہے تم بھی ایک دوسرے سے محبت رکھو، کیونکہ جب ہم محبت میں قائم رہیں گے پھر جتنی مرضی دشمن آ جائے، جتنے مرضی مد مقابل ہمارے آ جائیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی ہمارے سامنے کھڑا نہیں رہ سکے گا۔ صرف یہی بات ہے کہ ہمیں محبت میں قائم رہنے کی ضرورت ہے۔ اسکول پہ ہم ایک کہانی پڑھتے تھے کہ ایک باپ نے ایک گٹھا اپنے بچوں کو دیا، اس کو توڑو۔ ہر ایک کو باری باری اس نے کہا، لیکن وہ نہیں توڑ پائے۔ پھر اس نے اس گٹھے کو کھولا اور کہا کہ یہ اب توڑو، تو سارے گٹھے کو انہوں نے توڑ دیا۔ بعد میں اس نے اپنے بچوں کو یہ مثال دی کہ بیٹا اگر اس گٹھے کی طرح تم قائم رہو گے تو کوئی تمہیں توڑ نہیں سکے گا میرے بعد۔ اگر تم علیحدہ ہو جاؤ گے تو ہر کوئی تمہیں توڑ دے گا۔ تم علیحدہ ہو جاؤ گے، تم ایک دوسرے کو شاید دیکھنا بھی پسند نہ کرو۔ تو یہاں پر بھی ہم مسیح کی محبت میں قائم رہنے کے لیے ہمیں یہ تلقین کی گئی ہے کہ اگر تم میرے حکموں پر عمل کرو گے، میری محبت میں قائم رہو گے، تو کوئی تم کو مجھ سے جدا نہیں کر سکتا۔ تو اس کے لیے ضروری ہے، جہاں پر بار بار محبت کا ذکر آ رہا ہے، کہ ہمیں محبت کرنی ہے مسیح کی مانند، جیسے باپ نے مسیح خداوند سے کی اور مسیح خداوند نے ہم سے کی۔ اب ہماری ذمہ داری ہے، جیسا پادری صاحب بھی بتا رہے تھے، کہ ہمیں ایک دوسرے کو اپنے جیسا سمجھنا ہے، اپنے جیسی محبت رکھنی۔ یہ نہیں کہ میں کہوں کہ جی مجھے زیادہ پیار دیا جائے، مجھے زیادہ محبت دی جائے، جو اکثر بچوں میں، خاندانوں میں ہوتا ہے۔ لیکن ماں باپ جو ہیں وہ ایک جیسا پیار ہی بچوں سے کرتے ہیں۔ کوئی تھوڑی محبت زیادہ لے لیتا ہے، کوئی کم لے لیتا ہے، لیکن ماں باپ کے لیے وہ ایک جیسی محبت ہے۔ اس طرح جب خدا ہمارا باپ ہے تو ہم اس کی محبت میں
एक जैसे हैं। यस। कोई छोटा नहीं, कोई बड़ा नहीं है। गो के ख़ानदान में छोटे बड़े होते हैं, पर बाप की मोहब्बत में हम सारे कायम हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि बार बार तलकीन करना, इसके पीछे एक राज है कि दुनिया में रहते हुए मुश्किलात आएंगी, पर तुमने इस मोहब्बत में कायम रह के उन मुश्किलात का मुकाबला करना है। प्रेज गॉड, थैंक यू सो मच। बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें जो खुदा के खादिम ने हमारे साथ शेयर की हैं, और ख़ास खुदा यीशु मसीह का ज़ोर इस बात पे है कि तुम एक दूसरे से मोहब्बत रखो। जब 10 अहकाम बने इसराइल को दिए गए, अता किए गए, तो इनका खुलासा जैसे नए अहदनामे में हम पढ़ते हैं कि तो खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल, अपनी सारी जान, अपनी सारी ताकत से मोहब्बत रख, और इसी तरह से अपने पड़ोसी से अपनी मानिंद। और खुदावंद यीशु मसीह का इस बात पर ये रद्द अमल है कि यही कर तो तू जिएगा, मतलब यही इनफ है। इनफ क्यों है? क्योंकि इस में जो पहला हिस्सा है, जैसे अगर हम 10 अहकाम में जाएं तो पहले 4 अहकाम जो हैं वो ख़ास तौर पे खुदा की ज़ात से मुंसलिक हैं कि उसकी इबादत, उससे मोहब्बत, उसकी प्रस्तिश और उसकी हुजूरी में दुआ, ये बहुत ज़रूरी है। और इसके साथ साथ जो 10 अहकाम का दूसरा हिस्सा है कि अपने पड़ोसी, यानी जो इर्द गिर्द तेरे लोग हैं, जो हल्का अहबाब में हैं, रिश्तेदार हैं या अजनबी हैं या और ज़रूरतमंद लोग हैं, तो उनसे अपनी मानिंद मोहब्बत रख। तो दरअसल खुदावंद यीशु मसीह का स्टिल ज़ोर इस बात पे ही है कि तुम एक दूसरे से, क्योंकि यहूदियों में खुदा की इबादत, उसके कवानीन और जितने सैक्रामेंट्स थे उन पे बहुत पाबंदी से वो अमल पैरा थे, लेकिन एक दूसरे के साथ उनके जो रिलेशनशिप्स हैं, ताल्लुकात हैं, वो दुरुस्त नहीं है। सो खुदावंद यीशु मसीह ने न्यू टेस्टामेंट में, नए अहदनामे में बड़ा इस बात पे जोर दिया है कि खुदावंद ही की इबादत और प्रस्तिश या उसके साथ अपना राब्ता रखना काफ़ी नहीं है जब तक ये मोहब्बत या अकीदत जो बाप के साथ या खुदा के साथ है, ये तुम्हारी अमली ज़िंदगियों से ज़ाहिर ना हो। अगर अमली ज़िंदगियों से ज़ाहिर ना हो तो इबादत का कोई फ़ायदा नहीं, उन गीतों का, प्रस्तिश का, कलाम का सुनने या सुनाने का भी कोई फ़ायदा नहीं अगर अमली ज़िंदगी में वो चीज़ें मौजूद ना हो। इसलिए कई दफ़ा चर्च में बहुत नारे लगाए जाते हैं, ऊंची ऊंची दुआएं की जाती हैं, बहुत जो कुछ कर सकते हैं किया जाता है, लेकिन जब प्रैक्टिकल बाहर आते हैं एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप, ताल्लुक या बातचीत या गुफ्तगू या किसी की बर्दाश्त करने की बारी आती है, तो फिर हमारे अंदर से वो सारी चीज़ें जो चर्च में हम कर रहे हैं वो सारी निकल जाती हैं। सो याद रखें कि खुदावंद यीशु मसीह इसमें एक तवाज़ुन देखना चाहते हैं, और तवाज़ुन क्या है कि खुदा बाप के साथ भी हमारी मोहब्बत जो है उसका लेवल जो है वो इस तरह हो, और इसी तरह से जो एक दूसरे के साथ ताल्लुक है या मोहब्बत है, अकीदत है, उसका भी दर्जा बिल्कुल पैरेलल हो, एक जैसा हो, और हम ऐसे ही मुतवाज़ी चल रहे हों कि जिस तरह का रिलेशनशिप हमारा बाप के साथ है उसी तरह से वो रिलेशनशिप हमारे कामों से, हमारे किरदार से, हमारी गुफ्तगू से, हमारी बातचीत से नज़र आए, ताकि हम एक दूसरे के लिए बाबरकत बने। और यही खुदावंद यीशु मसीह यहाँ पे कह रहे हैं कि तुम एक दूसरे से मोहब्बत रखो, क्योंकि यही खुदावंद यीशु मसीह की हमारी ज़िंदगियों में से पहचान दिखाने का एक मौका, अपॉर्चुनिटी है कि हम अपने कामों से जाहिर करें कि हम वाकई मसीही हैं। नाज़रीन, आगे बढ़ेंगे और एक दफ़ा फिर हम पादरी सैमुअल बरकत साहब से जानेंगे। पादरी साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। यहाँ पे 13वीं आयत में लिखा है, इससे ज़्यादा मोहब्बत कोई शख्स नहीं करता कि अपनी जान अपने दोस्तों के लिए दे दे। क्या मतलब है सर? खुदावंद का शुक्र है, और ये इससे ज़्यादा मोहब्बत, आगे फिर जान देना, इनको मैं 2 हिस्सों में कर लेता हूँ, आसानी रहेगी समझने समझाने में। इससे ज़्यादा मोहब्बत, अगर हम मोहब्बत का ख़त पढ़ें जो कुरिन्थस की कलीसिया के 13वें बाब में है, और वो हम सबको ज़ुबानी आता है, उसमें जहाँ जाके इसका इख्तिताम होता है, मैं जी ये भी बताना चाहता हूँ, एक महफिल में मुझे बुलाया गया जहाँ गैर मसीह लोग थे, तो वहाँ पढ़ने के लिए कलाम मुक़द्दस का और दुआ करने का कहा गया। तो मैंने वो पढ़ा, और बहुत सारे लोगों ने कहा कि इसकी एक कापी अनायत कर दीजिएगा, ये जो आपने पढ़ा है ना। तो मैंने कहा
کہ یہ انجیل مقدس ہے، یہ تو سب کے لیے ہے، یہ سب کے لیے، یہ محبت کا خط سب کے لیے، اور یہ خدا کی طرف سے ہے۔ میں نے کہا جی میری طرف سے، میں تو اس کا نوکر ہوں، ادنا سا نوکر، یہ اس کی طرف سے۔ تو وہاں پر جب آپ اس 13ویں باب کو پڑھتے ہیں تو اس کے جو جہاں اختتام ہوتا ہے وہاں لکھا ہے غرض، ایمان، امید، محبت، یہ تینوں دائمی ہیں، یہ ازل سے ہیں، یہ ازل سے ہیں، اور یہ کہا کہ افضل ان میں محبت ہے۔ اور یہ جو محبت ہے، کہا جاتا ہے، انگریزی بولنے والے لوگ کہتے ہیں کہ ایکسیس آف ایوری تھنگ از بیڈ، لیکن محبت میں نہیں، محبت میں نہیں جی، سب باتوں میں ہو سکتی، محبت میں نہیں۔ محبت جتنی بھی کرے کم ہے، وہ آپ کی اپنے باپ سے ہو، خدا باپ سے ہو، اور اس کی کلیسیا سے ہو، یہ بہت بڑی بات ہے۔ اور کلام مقدس کا یہ خوبصورت فرمان، اس سے زیادہ محبت، ہم نے صرف محبت کی بات کی، اس سے زیادہ محبت جو بات ہے وہ کلام مقدس کہتا ہے کہ اس سے زیادہ محبت کہ کوئی اپنی جان دے دے دوسروں کے لیے۔ میں اکثر کہتا ہوں دنیا کے انقلابات کی بات کی جاتی ہے، جی فلاں انقلاب آیا، فلاں انقلاب آیا، میں نام نہیں لینا چاہتا لیکن مجھے سارا آتا ہے۔ ان سارے انقلابs کو دیکھیں تو انقلاب کا عروج کس پر ہے؟ اتنے بندے مار دیے، اتنے بندے مار دیے، اس کو کرین کے ساتھ لٹکا دیا، اس کو یہ کر دیا۔ میں اپنے خداوند کے انقلاب کی بات کرتا ہوں جس نے کسی ملک کا سفر نہیں کیا، ایک ہی جگہ پر رہا، اور چند جگہوں پر جن کے نام ہمارے پاس ہیں، یہودیہ میں، سامریہ میں، جہاں جہاں رہا وہیں پر سے یہ انقلاب اٹھا۔ اور اس محبت کی بات یہ ہے کہ اس کا عروج وہ ہے کہ اس عروج میں میرے خداوند یسوع مسیح نے اپنا خون بہایا، اپنی جان دے دی۔ اور یہ محبت جو ہے، یہ محبت کی کن کے لیے؟ دوستوں کے لیے۔ کون سے دوستوں سے؟ جن کو کہا اب میں تمہیں نوکر نہ کہوں گا، تم میرے دوست ہو۔ اور فرمایا کیا خوبصورت الفاظ اپنی صلیب پر سے، جہاں جان کنی کی حالت ہے، جہاں تکلیف کی حد ہی ختم ہو گئی، بہت بڑی تکلیف ہے، حد سے زیادہ ہے، پھر بھی وہاں ایسے الفاظ بولے، اے باپ ان کو معاف کر، یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کرتے ہیں۔ اس سے محبت زیادہ کون دکھائے گا کہ اس محبت میں اپنی جان دے دی لیکن کسی پر لان تان نہیں کی، کسی کو کچھ نہیں کیا۔ یہ وہ عظیم ہستی ہے جس نے درخت کے نیچے جا کر کہا اور وہ اسی وقت سوکھ گیا، لیکن اختیارات ہیں، اس کے باوجود کسی شخص کو کوئی تکلیف نہیں دی، اور فرما دیا کہ اس سے زیادہ محبت کوئی شخص نہیں کرتا کہ اپنی جان دوسروں کے لیے دے دے۔ اس نے فرمایا بھی مجھے جان دینے اور لینے کا اختیار ہے۔ وہ وہاں سے کچھ بھی ڈیمانڈ کرتا کہ مجھے اتنی تمن فوج چاہیے، آ جاتی، سب کچھ ہو جاتا ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کلام مقدس میں کہ وہ اس محبت میں کیا بات ہے، اس محبت کا پرچار کیا، اور نہ صرف پرچار کیا بلکہ اس سے عملی طور پر کر کے دکھایا۔ اور بنی نوع انسان آج جہاں بہت ساری باتیں کی جاتی ہیں، وہاں یہ ضرور کہا جاتا ہے۔ میں 1993 میں جب میں سیمنری کر رہا تھا تو مجھے جو تھیسس ملا اس میں جناب میں نے ایک شخص کا ذکر کیا۔ پنجاب اسمبلی میں کوئی باتیں ایسی آ رہی تھی، اس نے کہا جی ہم کوئی حضرت عیسیٰ نہیں ہیں کہ ایک گال پر تماچا کھا کے دوسرا کر دیں۔ میں نے خداوند کا شکر کیا اور میں نے کہا کیا بات ہے، کیا بات ہے، اس کی محبت کا پرچار کہاں ہو رہا ہے اور کن کن زبانوں سے ہو رہا ہے۔ اور اسی لیے تو وہ کہہ گیا تھا اگر تم خاموش ہو گئے پتھر چلاؤ۔ ہم خاموش کیوں ہو؟ ہم نے کام کرنا ہے، ہم نے یسوع کی محبت کا پرچار کرنا ہے، دوسروں تک یسوع کو پہنچانا ہے تاکہ لوگ خداوند سے واقف ہوں اور جانیں کہ یہ ہمارا خداوند ہے جس نے محبت میں اپنی جان تک قربان کر دی، لیکن کسی کو بددعا نہیں دی، کسی کی تکلیف کا باعث نہیں بنے۔ تو ہم اس کے لیے خداوند کی شکر گزار۔ پریز گاڈ، تھینک یو سو مچ۔ بڑی خوبصورت بابرکت باتیں جو خداوند کے خادم نے شیئر کی ہیں، اور یقیناً یہ سمجھ لیں کہ محبت کی انتہا ہے جو خداوند یسوع مسیح نے ظاہر کی ہے، دکھائی ہے کہ ایسی محبت کوئی کر ہی نہیں سکتا ہے۔
मतलब कोई इसका सानी नहीं है, कोई नेमुल बदल नहीं है जो खुदावंद यीशु मसीह ने हमारे लिए कर दिया है कि अपनी जान हमारे फिदिये के लिए, कफ़ारे के लिए दे दी। क्यों? ताकि हम सब ज़िंदगी पाएँ और हमेशा की ज़िंदगी पाएँ। सो बहुत ज़रूरी है हम इस बात को जानें, समझें कि जब खुदावंद यीशु मसीह ने हमसे ऐसी मोहब्बत रखी और उसकी मोहब्बत की क्वालिटी ये है कि उसने इस मोहब्बत की खातिर अपनी जान दे दी। और खुदावंद यीशु मसीह की तवक्को भी ये है ईमानदारों से कि हम भी एक दूसरे के साथ ऐसी ही मोहब्बत रखें और ऐसे जज्बे के साथ ही मोहब्बत रखें जिस जज्बे के साथ खुदावंद यीशु मसीह ने हमारे साथ मोहब्बत जाहिर की। और मोहब्बत ये नहीं है कि बस आप कहते रहें जी मुझे मोहब्बत है, मोहब्बत है। याद रखें कि जो मोहब्बत है ये इजहार की मोहताज है। आपको इसका इजहार करना होता है। जब हम मोहब्बत करते हैं तो वो हमारे कामों से नज़र आती है। मतलब कोई कहता रहे जी खुदा से मुझे मोहब्बत है, लेकिन उसकी इबादत ना करे और उसकी हुजूरी में ना जाए, दुआ ना करे, कलाम ना पढ़े, या जो कुछ खुदावंद की तरफ से हमारी जिम्मेदारियां वो ना करें, तो कैसी मोहब्बत है। इसी तरह से कोई ख़ानदान में मियाँ बीवी, मियाँ कहता रहे बीवी से जी मुझे बड़ी मोहब्बत है, लेकिन जो कुछ उसे रिक्वायर्ड है, जो कुछ उसको जाहिर करना चाहिए मोहब्बत में वो करे ना, तो ये कोई मोहब्बत नहीं। इसी तरह से बीवी अगर अपने मियाँ की रिस्पेक्ट नहीं करती, इज़्ज़त नहीं करती, कहे जी मुझे बड़ी मोहब्बत है, तो कोई मोहब्बत नहीं है। मोहब्बत एक्चुअली इजहार चाहती है कि आप उसको जाहिर करें कि अपने कामों से, अपनी एक्टिविटीज़ से, क्या वाकई उससे मोहब्बत करते, प्यार करते। अगर आपको एक दूसरे से मोहब्बत है तो फिर इग्नोर करें गलतियों को, ख़ताओं को, एक दूसरे के गुनाहों को मुआफ़ करें, बख्श दें, ताकि हमारी मोहब्बत जो है वो ज़ाहिर हो सके। यकीनन हमें खुदावंद यीशु मसीह की तालीमात से यही दर्स मिलता है और ये लेसन हम सब के लिए है कि हम एक दूसरे से मोहब्बत रखें। थैंक यू सो मच पादरी साहब, थैंक यू सो मच। यकीनन नाज़रीन आज के इस प्रोग्राम के वसीले से भी आपने बड़ी बरकत पाई है। अभी भी आपका कोई सवाल हो, स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स डायल करें, अपना सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं। कोई दुआई दरख्वास्त हो दे सकते हैं, कोई टेस्टिमनी शेयर कर सकते हैं। हमारे तमाम प्रोग्राम्स आप यूट्यूब पे वॉच कर सकते हैं। वॉच करने के लिए बरकत टीवी ऑफिशियल के नाम से हमारा चैनल है, ज़रूर इसे सब्सक्राइब करें, दूसरों के साथ शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जान सकें, सीख सकें। आइंदा एक नए प्रोग्राम के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। देखते रहिए बरकत टीवी। गॉड ब्लेस यू ऑल।